رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم برادران عزیز عزیزان گرامی یہ میرے لیے انتہائی سعادت کی بات ہے کہ آج اس مبارک پروگرام میں شرکت کا موقع مل رہا ہے مسجد میں جو پروگرام ہو اتنا ہی ہونا اس کے لیے مبارک کی بات ہے چہ جائے کہ اس پروگرام میں جو مسجد میں کیا جا رہا ہے جو اللہ کا گھر ہے اس کے محبوب سید الاولین والآخرین آقا نامدار سرکار دو عالم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو آپ کا ذکر کیا جائے اور آپ کا ذکر سنا جائے اس سے مبارک محفل کوئی اور نہیں ہو سکتی لیکن ہر محفل کے آداب ہوتے ہیں ہر محفل کے تقاضے ہوتے ہیں ہر محفل کے حقوق ہوتے ہیں اگر وہ محفل جو اس مسجد میں اللہ کے گھر میں منعقد کی جا رہی ہے اس کے حقوق ادا نہ کیے جائیں اس کے تقاضوں کو پورا نہ کیا جائے ان آداب کا خیال نہ رکھا جائے تو اس میں کبھی فائدہ ہونے کے بجائے نقصان ہو جاتا ہے لہذا پہلی شرط ادب ہے وہ ادب مجلس کا یا اس محفل کا یہ نہیں ہے کہ ہم صرف دو زانوں بیٹھ جائیں جسم سے ادب کا مظاہرہ کریں بلکہ اس کا ادب یہ ہے کہ توجہ کے ساتھ سنیں اور عمل کرنے کے لیے سنیں صرف اس لیے نہیں کہ ربیع الاول کا مہینہ شروع ہو گیا ہے یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے تو جو رواج ہے جو ایک سلسلہ جلسوں کا جلوسوں کا چلتا ہے اور اس میں ایک جشن کی ایک صورت اختیار کر لی جاتی ہے تو اگر اس طور پر یہ جلسہ کیا جا رہا ہے اور اس نیت کے ساتھ یہاں پر حاضری ہو رہی ہے تو اس سے کسی بڑے فائدے کی توقع نہیں کی جا سکتی ہے یہ نہ سمجھیے کہ آپ یہاں تقریر سننے آئے ہیں ذہن میں یہ رکھیے کہ یہ ذکر سننے آئے ہیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا اور اس ذکر کی روشنی میں ہمیں اپنی زندگی کا جائزہ لینا ہے آپ کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے تو نمونہ اگر ہمارے سامنے نہیں رکھا جائے گا نمونے پر غور نہیں کیا جائے گا نمونے کو دیکھنے کی کوشش نہیں کی جائے گی اور اس نمونے کو سامنے رکھ کر اپنے کو سدھارنے اپنے کو سنوارنے اور اپنے کو بہتر بنانے کی کوشش نہیں کی جائے گی تو یہ جلسے بیکار ہیں ہم یہاں سے بجائے کچھ نیکیاں لے جانے کے ہو سکتا ہے کہ ہم یہاں سے گناہگار بن کے جائیں دو گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے آدمی یہاں رہے اور اس کے بعد خالی چلا جائے ذہن بھی خالی ہو دل بھی خالی ہو دماغ بھی خالی ہو بس سنا اور واہ واہ کرتے ہوئے نکل گیا تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت واہ واہ کرنے کے لیے نہیں بیان کی جاتی ہے آپ کا تذکرہ واہ واہ کرنے کے لیے نہیں سنا جاتا ہے نہ واہ واہ کرنے کے لیے وہ تذکرہ کیا جاتا ہے
قرآن کریم کی پہلی آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس میں یہ بات طے کر دی گئی ہے کہ آپ کا جو ذکر ہے وہ عمل کے لیے ہے، وہ نمونے کے لیے ہے، وہ ایک معیار ہے، اس معیار کی روشنی میں ہمیں ساری چیزیں دیکھنا ہے۔ قرآن کریم کی اس آیت میں کہا گیا کہ اے لوگو، تمہارے لیے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات ایک بہترین نمونہ رکھتی ہے، آپ کی ذات کو بہترین نمونہ قرار دیا گیا۔ صرف آپ کی زندگی کو نمونہ نہیں قرار دیا جا رہا ہے، زندگی تو آپ کی ذات سے جڑی بھی ہے، آپ کی ذات سے جو چیز بھی تعلق رکھتی ہے وہ ہمارے لیے نمونہ ہے اور وہی ہمارے لیے معیار ہے۔ لیکن آگے جو بات اسی آیت میں کہی جا رہی ہے کہ اس نمونے سے فائدہ کون اٹھائے گا، قرآن کریم کے پہلے پارے میں آیت ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ قرآن کریم کا تذکرہ ہو رہا ہے، ذالک الکتاب یہ کتاب ہے، لا ریب فیہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے، یہ اللہ کی بھیجی ہوئی ہے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر نازل ہوئی ہے، کون ہے جو اس پر شک کرے، کون ہے جو اس پہ شبہ کرے۔ آگے کیا کہا گیا، ہدن، لیکن یہ کتاب جس کا تعارف کرایا جا رہا ہے اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے اس میں ہدایت ہے، رہنمائی ہے، کس کے لیے، للمتقین، ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرتے ہیں۔ اور یہ اللہ سے ڈرنے والے کون ہیں، ان کا تعارف کرایا جا رہا ہے، الذین یؤمنون بالغیب، یہ وہ لوگ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، ویقیمون الصلاۃ وہ لوگ ہیں جو نمازیں پڑھتے ہیں، وَيُنْفِقُونَ مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور ہم نے ان کو جو روزی دی ہے، جو رزق دیا ہے، جو پیسہ دیا ہے، جو دولت دی ہے، اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ اب اس آیت میں آپ دیکھیے کیا کہا گیا، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، تمہارے لیے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات بہترین نمونہ ہے۔ لیکن کس کے لیے، جیسے قرآن کریم ہدایت ہے، کس کے لیے، تقوی والوں کے لیے۔ اور تقوی والے کون ہیں، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، نمازیں قائم کرتے ہیں اور اللہ کی دیوی دولت میں سے خرچ کرتے ہیں۔ یہاں کہا جا رہا ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات تمہارے لیے نمونہ ہے، لیکن اس سے فائدہ کون اٹھائے گا، اس نمونے سے فائدہ کون اٹھائے گا، اس کو نمونہ کون بنائے گا، اس نمونے کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کون کرے گا، اس نمونے پر عمل کرنا کون چاہے گا، عمل کرنے کی توفیق کس کو ملے گی، لمن کان یرجو اللہ، اس کو ملے گی جو اللہ کی امید رکھتا ہو، اللہ کے دیدار کی امید رکھتا ہو، اللہ کی رحمت کی امید رکھتا ہو، اللہ کی مغفرت کی امید رکھتا ہو۔ اور اس کے بعد کیا کہا گیا، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن سے کی امید رکھتا ہو، کہ وہ دن پیش آئے گا ہماری زندگی میں جب حساب و کتاب ہوگا، اللہ تعالیٰ کے سامنے پیشی ہوگی، وہاں پر اعمال تولے جائیں گے، اعمال کا حساب ہوگا۔ اور تیسری چیز، کون اس نمونے سے فائدہ اٹھائے گا، پہلی چیز کیا بتائی گئی، لمن کان یرجو اللہ، جو اللہ سے اللہ کی امید رکھتا ہوگا، آخرت کے دن کی امید رکھتا ہوگا، وذکر اللہ کثیرا، اور کثرت سے اللہ کو یاد کرتا ہوگا۔ تو پہلی چیز کیا ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اس نمونے سے اگر آپ اور ہم فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو اپنے اندر یہ تین صفتیں پیدا کرنی ہوں گی، یہ تین کام کرنے ہوں گے۔ اگر یہ کام ہم نہیں کریں گے تو اس نمونے سے وہ فائدہ نہیں اٹھا پائیں گے جو ہمیں اٹھانا چاہیے۔ وذکر اللہ کثیرا، اللہ کو یاد کرنا، اللہ کا ذکر کرنا، قرآن کریم کی تلاوت کرنا، اور اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش چاہنا، اس سے ڈرنا اور اس کی ناراضگی سے اپنے کو بچانا، اس کی رضا مندی کا ہر وقت خیال رکھنا، جب یہ کیفیت ہمارے اندر پیدا ہوگی تب جا کر ہم نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے نمونے سے فائدہ اٹھا پائیں گے۔ تو پہلی چیز ذہن میں کیا ہونی چاہیے کہ ہم میں سے کون ہے جو یہ کہے کہ ہم آپ کے نمونے سے فائدہ اٹھانا نہیں چاہتے۔
لیکن اگر اللہ کی امید نہیں ہے، آخرت کی امید نہیں ہے، اللہ کا ذکر ہماری زبان پر اس طرح نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اس وجہ سے فائدہ اٹھانا نہیں چاہتے ہیں۔ جب آپ کو علاج بتایا جا رہا ہے تو اس علاج میں جو پرہیز بتایا جا رہا ہے یا جو غذا آپ کو بتائی جا رہی ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو فائدہ پہنچے، آپ کی صحت بنے، بیماری آپ کی دور ہو، تو آپ کو یہ دوا استعمال کرنی ہوگی، یہ غذائیں آپ کو استعمال کرنی ہوگی۔ اب اگر آپ وہ دوا استعمال نہیں کرتے، وہ غذا استعمال نہیں کرتے، تو آپ کے بارے میں کیا تاثر قائم ہوگا کہ آپ فائدہ چاہتے ہی نہیں ہیں، آپ صحت چاہتے ہی نہیں ہیں، آپ بیماری سے چھٹکارا چاہتے ہی نہیں ہیں۔ تو ہم اگر اپنے عمل سے یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ہمیں آپ کی زندگی کو نمونہ نہیں بنانا، آپ کی ذات کو نمونہ نہیں بنانا، تو پھر آپ کو کہاں سے فائدہ حاصل ہو سکتا ہے؟ پہلی آیت کا مطلب یہ ہوا۔ اس کے بعد دوسری آیت، لقد جاءکم رسول من انفسکم، اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو صفات بیان کی جا رہی ہیں، ہم کو اپنا بھی محاسبہ کرنا ہے، اپنا جائزہ لینا ہے۔ کہا لقد جاءکم رسول، تمہارے پاس ایک پیغمبر آیا، من انفسکم، فرشتہ نہیں ہے، جنات نہیں ہیں، کوئی اور مخلوق نہیں ہے، من انفسکم، تمہارے ہی جیسا ایک انسان ہے، اسی بستی کا رہنے والا ہے، تمہاری طرح اس کو بھی ضروریات پیش آتی ہیں، تمہاری طرح مسائل سے اس کو بھی دوچار ہونا پڑتا ہے، وہ بھی بیمار ہوتا ہے، اس کو بھی بہت سی چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ آگے کہا جا رہا ہے عزیز علیہ ما عنتم، تمہارا مشقت میں پڑنا، دشواری میں پڑنا، اس کو بہت گراں گزرتا ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت کیا بیان کی جا رہی ہے کہ آپ کسی بھی صاحب ایمان کو اگر تکلیف میں دیکھتے ہیں تو اس تکلیف کا اثر آپ قبول کرتے ہیں، اس تکلیف سے آپ بھی تکلیف میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ میں تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں، آپ اپنا محاسبہ جائزہ لیتے جائیے کہ کیا آپ اپنے کسی مسلمان بھائی کو تکلیف میں مبتلا دیکھ کر اس کی تکلیف کو کیا آپ محسوس کرتے ہیں، اس کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیا اس کی تکلیف پر کبھی آپ کی آنکھ سے کوئی آنسو ٹپکتا ہے، کیا آپ کی زبان سے کوئی کرا نکلتی ہے، کیا اس کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے ہیں؟ اپنے کو دیکھ لیجیے، آپ صبح شام ذکر ہوتا ہے، خاص طور پر ربیع الاول کے مہینے میں، لیکن کیا کہا گیا، عزیز علیہ ما عنتم، اگر آپ تکلیف میں پڑھتے ہیں تو اس تکلیف کا اثر کون محسوس کرتا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، حریص علیکم، وہ آپ کی فکر میں بے چین رہتے ہیں، آپ کی بھلائی کی فکر، خیرخواہی کی فکر، فلاح و بہبود کی فکر۔ کیا ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ ہمارا یہ معاملہ ہوتا ہے؟ کیا وہ بے چینی ہمارے اندر پائی جاتی ہے؟ وہ فکر مندی ہمارے اندر پائی جاتی ہے؟ وہ تڑپ ہمارے اندر پائی جاتی ہے؟ وہ خیال ہمارے اندر پایا جاتا ہے؟ قطعی طور پر آپ ہم میں سے ہر آدمی اگر اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کہے گا تو یہی کہے گا، نہیں۔ اس کے بعد کیا فرمایا، بالمؤمنین رؤوف الرحیم، اور ایمان والوں کے ساتھ آپ نہایت مشفق اور مہربان ہیں۔ کیا ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ مشفق ہیں، مہربان ہیں، شفقت کرنے والے ہیں، پیار کرنے والے ہیں، محبت کرنے والے ہیں، ان کے درد کو محسوس کرنے والے ہیں، ان کے لیے کوشش کرنے والے ہیں؟ تو قرآن کریم کی اس آیت کی روشنی میں تینوں باتیں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہی جا رہی ہیں، کیا وہ چیزیں ہمارے اندر پائی جاتی ہیں؟ کتنی تقریریں ہم آپ سنتے ہیں لیکن ان تین باتوں میں سے ایک بات بھی ہمارے اندر نظر نہیں آتی ہے۔ یہ سب چیزیں عمل کرنے کے لیے ہیں، صرف سننے کے لیے نہیں ہیں۔ اس کے بعد کیا فرمایا گیا، فبما رحمۃ من اللہ لنت لہم ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، کہ اللہ کی رحمت جو آپ پر ہے، اسی رحمت کا یہ نتیجہ ہے کہ لنت لہم، کہ آپ کے دل ان کے لیے نرم ہیں۔ کیا ہمارے دل اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے نرم ہیں؟ ہیں، سوچیے ذرا، آپ قطعی طور پر نرم نہیں نظر آتے۔ نرم ہوتے تو ہماری آنکھ روتی حالات دیکھ کر، دل بے چین ہوتا ان کی پریشانیاں دیکھ کر، لیکن کوئی اثر نہیں پڑتا، اپنے پڑوس کا اثر نہیں پڑتا۔
رشتہ داروں کا اثر نہیں پڑتا، دوست ساتھیوں کا اثر نہیں پڑتا، محلے کا اثر نہیں پڑتا، کوئی اثر نہیں پڑتا، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت کیا بیان کی جا رہی؟ لِن تَلَهُمْ، آپ کے دل ان کے نرم ہیں، روئی سے زیادہ نرم، ریشم سے زیادہ نرم۔ اس کے بعد کیا کہا گیا؟ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، آج اس جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں کیوں ہمارے خلاف نفرت سے پائی جاتی ہے، کیوں دشمنی پائی جاتی ہے، کیوں عداوت پائی جاتی ہے، کیوں ہمارے ہندو بھائی ہمارے خون کے پیاسے نظر آتے ہیں، کیوں مسلمانوں کو ستا کر وہ خوش ہوتے ہیں، کیوں اس طرح کے مطلب سوشل میڈیا پر اس طرح کی چیزیں چلائی جا رہی ہیں، کیوں سڑک پہ مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، کیوں ان کے گھر گرائے جا رہے ہیں، یہ سب کیوں ہے؟ کیا کہا جا رہا ہے؟ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، کہ اگر آپ سخت دل ہوتے، سخت مزاج ہوتے، سخت کلام ہوتے، ترش روح ہوتے، تند خو ہوتے، تو لوگ آپ کے قریب آنے سے بھاگنے لگتے۔ آج یہ ہماری بدمزاجی ہے، ہماری بدخلقی ہے، ہماری دل کی سختی ہے، مزاج کی سختی ہے، زبان کی سختی ہے، لہجے کی سختی ہے، بد زبانی ہے، جس نے ہمارے ہندو بھائیوں کو ہم سے دور کر رکھا ہے۔ قرآن کریم میں ایک جگہ فرمایا گیا، وَإِنِ اسْتَجَارَكَ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ، یہ بات سیرت سے ہٹ کر نہیں ہے۔ آیت میں کیا کہا گیا؟ کہ اگر کوئی بھی مشرک غیر مسلم تمہارے پڑوس میں رہنا چاہے، یعنی تمہارے مکان کو کرائے پر لینا چاہے، تمہارے مکان میں ایک کمرہ لینا چاہے، آج کے اس ملک کی صورتحال کو دیکھیے، آج ہم کو کوئی غیر مسلم کرائے پر مکان دینے کو تیار نہیں، اپنے محلے میں مکان ہمارے ہاتھ فروخت کرنے کو تیار نہیں، اپنی دکانوں میں سے کوئی دکان ہمیں کرائے پر دینے کو تیار نہیں، ہے کہ نہیں صورتحال یہ؟ ہم اس کا رونا روتے ہیں کہ نہیں روتے؟ کہ اب نفرت یہاں تک ہو گئی کہ آپ کسی ہندو محلے میں جائیں تو مکان نہیں ملے گا، نہ آپ خرید پائیں گے، نہ کرائے پر لے پائیں گے، آپ کی دکانوں کا بائیکاٹ کیا جائے گا، وہاں کوئی گاہک نہیں پہنچے گا، آپ ٹھیلا لے کر جائیں گے تو ٹھیلا وہاں سے ہٹا دیا جائے گا۔ تو ہمارے دل میں یہ خیال یہ آتا ہے کہ ہم کو بھی یہی کرنا چاہیے، ہم کو بھی انہیں کرائے پہ نہیں دینا۔ لیکن قرآن کریم کیا کہہ رہا ہے؟ کہ اگر کوئی غیر مسلم آپ کا پڑوس آ کر آباد کرنا چاہتا ہے، آپ کے مکان میں بطور کرایہ دار رہنا چاہتا ہے، آپ کے قریب بسنا چاہتا ہے، فاجر ہو، یہ نہیں کہا گیا کہ اس کے شرک کی وجہ سے اس کو بھگا دو، اس کے کفر کی وجہ سے اس کو نکال دو، اس کے لاتوں مارو، اس کو دھکے دے دو، اس کو گالیاں دو، اور وہی بات کہو جو وہ کہتے ہیں۔ مسلمانوں کا معاملہ الگ ہے، ان کا معاملہ الگ ہے، آپ کو کیا کرنا ہے؟ کا فاجر ہو، اس کو ٹھہراؤ، اس کو پناہ دو، اس کو جگہ دو، کرائے پر دو، بساؤ۔ کیوں؟ سوچئے کیوں؟ حتی یسمع کلام اللہ، تاکہ جب وہ وہاں رہے تو جب تم گھر میں قرآن کریم کی تلاوت کرو تو وہ تلاوت اس کے کانوں تک پہنچے، اس کا اثر پڑے گا۔ مکے میں جب قرآن کریم نازل ہوا اور جب پڑھا جاتا تھا تو سننے والے متاثر ہوتے تھے، اسلام کی طرف مائل ہوتے تھے، کلمہ پڑھ لیتے تھے، اسی لیے وہ کہتے تھے ایک دوسرے سے، لا تسمعوا لهذا القرآن، مت سنو اس قرآن کو، انگلیاں ٹھوس لو، روئی ٹھوس لو، کیونکہ اس قرآن کریم میں جو تاثیر ہے، قاری کی آواز میں جو تاثیر ہے، اس کا اثر تم پر پڑ کر رہے گا، تمہارا عقیدہ بدل جائے گا۔ تو کہا گیا کہ اگر کوئی غیر مسلم تمہارے یہاں رہنا چاہے تو رکھ لو، جب تلاوت کرو گے تلاوت سنے گا، متاثر ہوگا، لیکن جب تلاوت کی جائے تبھی تو سنے گا، جب ہمارے گھروں میں تلاوت نہیں ہوگی کہاں سے وہ سنے گا؟ وہ تو ہماری بد اخلاقی دیکھے گا، ہمارے گھر کے جھگڑے دیکھے گا، میاں بیوی کے جھگڑے دیکھے گا، ہمارے بچوں کی نالائقی دیکھے گا، ان کو کنچے کھیلتے، پتنگ اڑاتے، گلی ڈنڈا کھیلتے دیکھے گا، سڑک پر جو ہے فحش باتیں کرتے دیکھے گا، گالیاں بکتے دیکھے گا، ہماری عورتوں کو غلط انداز میں دیکھے گا، تو اچھا تاثر لے گا، برا تاثر لے گا؟ اب تو صورتحال یہ ہے کہ وہ ہندو بھائی جو مسلمان محلوں میں رہتے ہیں وہ زیادہ نفرت کرتے ہیں مسلمانوں سے، کیوں؟ ہمارا حال دیکھ کر، ہماری جہالت دیکھ کر، ہماری بد زبانی دیکھ کر، ہماری فحش باتیں سن کر،
हमारे बच्चों को सुबह शाम खेलते देखकर, न पढ़ते देखकर वो जो तासुर लेकर जाते हैं वो इतना बुरा होता है कि बरसों लग जाते हैं उस तासुर को ज़ाहिल करने में। तो कुरान करीम हर जगह रहनुमाई कर रहा है। तो ये जो मैंने दूसरी आयत कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, क्या कहा गया, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो फत्तबिउनी, तो मेरी पैरवी करो, युहिब्बुकुमुल्लाह, मेरी पैरवी करोगे अल्लाह की मोहब्बत तुम्हें हासिल हो जाएगी। कितना बड़ा इनाम है, कितनी बड़ी नेमत है कि नबी अलैहिस्सलाम की इत्तिबा के नतीजे में अल्लाह ताला मोहब्बत कर रहा है। अल्लाह से मोहब्बत करने वाले तो बहुत हैं, लेकिन अल्लाह मोहब्बत कर रहा है, सोचिए कितना बड़ा मकाम है, कितना बड़ा मर्तबा है जो एक इंसान को हासिल हो रहा है। सिर्फ किस बुनियाद पर? नबी अलैहिस्सलाम की ताबेदारी की बुनियाद पर। तो सीरत के इन जलसों का पैगाम क्या है? अमल, ताबेदारी, पैरवी। अब हम जब नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को देखते हैं या सीरत की किताबों का मुताला करते हैं तो आपको बहुत सी चीज़ें उसमें ऐसी मिलेंगी जो आपसे खुसूसी ताल्लुक़ रखती हैं। मसलन आमतौर पर जब सीरत पाक के जलसे होते हैं तो बहुत सी चीज़ें बयान की जाती हैं, मसलन कि नबी अलैहिस्सलाम को मेराज हुई, यकीनन हुई, कौन इसमें शुबा कर सकता है, यह आपका मौजज़ा है। आपने पत्थर से पानी का सोता फूटने लगा, लागर बकरी थी उसमें उसके थन दूध से भर गए, बिल्कुल मरियल ऊँटनी थी, आप सवार हुए, दाई हलीमा लेके चली सबसे आगे निकल गई। ऐसे न जाने कितने मौजज़ात हैं, कितने वाक़यात हैं जो सीरत के जलसों में बयान किए जाते हैं, लेकिन ये वो वाक़यात हैं कि इन पर हम अमल नहीं कर सकते। ये नबी अलैहिस्सलाम के साथ ख़ास थे। हमें वो चीज़ें लेना हैं, आपकी ज़िंदगी के वो पहलू लेना हैं जिन पर अमल करने का हमें हुक्म दिया गया है, और जिन पर अमल करना मुमकिन है उनको हम नज़रअंदाज कर देते हैं। आपने क्या फ़रमाया, अकमलुल मुमिनीन ईमानन अहसनुहुम खुलुका, तुम में कामिल मोमिन वो है जिसके अखलाक सबसे अच्छे हों। अखलाक, नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में जो सबसे नुमाया पहलू है वो आपके अखलाक हैं, और उन्हीं अखलाक की तरफ सबसे कम तवज्जो है। आपने फरमाया इन्न मिन आज़मी मा युदखिलुन नास अल जन्नत तक्वल्लाहि व हुस्नुल खुलुक, जन्नत में जो सबसे पहले चीज़ ले जाने वाली होगी, सबसे बड़ी, सबसे बड़ा अमल जो जन्नत में आदमी को ले जाएगा वो अल्लाह का डर और हुस्ने अखलाक है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, तीन बार आपने कहा कि वो शख्स मोमिन नहीं हो सकता, मोमिन नहीं हो सकता। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने पूछा कि वो किसके बारे में आप फरमा रहे हैं, वो कौन शख्स है? आपने फरमाया अल्लज़ी लम यअमन जारुहु बवाइक़हु, कि जिसका पड़ोसी उसके फितने से, उसके शर से महफूज न रहे। ये सब चीज़ें आप अपना मुहासबा कीजिए, हमको भी करना है, कहने वाले को भी करना है, सुनने वाले को भी करना है। आप इसको यूं ही ना सुनिए, हर हदीस की रोशनी में देखते जाइए कि आप उस पर कितना अमल कर रहे हैं, क्या आपकी ज़िंदगी इसके मुताबिक गुजर रही है कि नहीं गुजर रही है, आपने इसको अपनाया कि नहीं अपनाया, सिर्फ सुनकर चले गए या अपनाने की कोशिश की, या इस वक्त जो सुन रहे हैं क्या वाकई अमल के जज्बे से सुन रहे हैं, क्या ये चीज़ें हम अपने अंदर पैदा कर पाएंगे? और ये वो चीज़ें हैं जिनका अपने अंदर पैदा करना इंतहाई आसान है। इसके लिए ना इल्म की ज़रूरत, ना जहानत की ज़रूरत, ना डिग्री की ज़रूरत, ना ओहदे की ज़रूरत, ना दौलत की ज़रूरत। ये वो चीज़ है कि कुछ भी नहीं चाहिए इस पर अमल करने के लिए। तो नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में जब आप दाखिल होंगे तो हर जगह आपको एक चीज़ सबसे नुमाया नज़र आएगी, वो नबी अलैहिस्सलाम के अखलाक हैं। अखलाक का अंदाज़ा आप इससे लगाइए, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 10 साल की उम्र से आपकी खिदमत में आ गए, 9-10 साल खिदमत में गुजारे। हमारे भी बहुत से खिदमत गुजार होते हैं,
बहुत से छोटे बच्चे हमारे यहाँ भी काम करते हैं। हम में से कौन शख्स ऐसा है जिसको बच्चों से साफ करना पड़ता हो या जिसके यहाँ बच्चों का आना जाना ना होता हो। क्या फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने कभी नहीं कहा किसी काम को लेकर कि ये तुमने क्यों किया, इसी तरह कभी आपने नहीं कहा कि ये क्यों नहीं किया। बच्चा है, बहुत से काम ऐसे करता होगा कि जो आपको पसंद ना आते हों, लेकिन आपने कभी नहीं कहा क्यों क्यों कर दिया, ये नहीं करना चाहिए था, ये तक नहीं कहा। इतना ख्याल के दिल ना दुखे, इतना ख्याल के बच्चा है इस पर असर ना पड़ जाए। हद तो ये है कि एक बार नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत अनस, छोटा सा बच्चा है, खिदमत में लगा हुआ है, कहा कि ज़रा ये काम करो जाकर, कहा नहीं करूँगा। सोचिए आपके यहाँ कोई बच्चा अगर खिदमत कर रहा है और वो आप उससे कुछ हुक्म दें कोई और वो कह दे मैं नहीं करूँगा, तो पहला काम तो ये होगा एक थप्पड़ होगा जो उसके चेहरे पर लगेगा, उसके बाद अगर और गुस्से चढ़ गए दो चार लातें भी मार देंगे, धक्के दे के बाहर कर देंगे। नबी अलैहिस्सलाम कुछ नहीं कहा नहीं जाऊँगा, और कहते क्या है कि दिल में था कि जाना है, लेकिन देखना था कि आप कितना सब्र करते हैं, कितना हिल्म आपके अंदर है, और उसके बाद फिर चले गए और रास्ते में कुछ लोग खेल रहे थे, जाकर खेल देखने लगे। जब काफ़ी देर हो गई तो नबी अलैहिस्सलाम गए, देखे वो तो खेल देख रहे हैं, आपने पीछे हाथ रखा, कहा कि अब तो बहुत देर हो गई, अब जाके कर दो वो काम। कुछ नहीं, न धक्का दिया, न थप्पड़ मारा, न गुस्से का इजहार किया, न घर से निकालने की धमकी दी। सोचिए आप, हज़रत ज़ैद बिन हारिसा आपके ग़ुलाम थे, ठीक, बहुत छोटी उम्र में आपके यहाँ गए थे, ईसाई घराने से ताल्लुक़ रखते थे, पैसे वाला घराना था, किसी तरह उनका अगवा हुआ, फरोख्त हुए, आपकी खिदमत में पहुँच गए। अब सुनिए वाक़या, उनके वालिद को पता चला कि मेरा बेटा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है, बाप और चचा दोनों आए, छोटा सा बच्चा है, आए कहा कि घर चलो, और हुजूर से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप जो दाम मांगें हम देंगे, लेकिन हमारा बच्चा हमें लौटा दीजिए। हुजूर अलैहिस्सलाम कह सकते थे जाओ, और ये भी कह सकते थे मैं नहीं बेचूंगा, दोनों बातें हो सकती थी, लेकिन आपके जवाब, अगर आप ये कहते जाओ तो हो सकता था कि बच्चा न जाना चाहता हो तो वो मजबूर हो जाता जाने पर, और अगर कहते नहीं भेजूंगा तो हो सकता है कि बच्चा जाना चाह रहा है और आपके दबाव में उसको रुकना पड़ता, दिल टूटता कि न टूटता। तो आपने क्या फरमाया, आपने कहा ये इस बच्चे पर है, ये फैसला बच्चा करेगा कि अपने बाप के साथ जाए या मेरे साथ रहे। बच्चा जो कब से बिछड़ा हुआ था अपनी माँ बाप से, उसने क्या जवाब दिया, उसने कहा मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगा। उसके बाप ने कहा रे तुम्हें घर में ये सहूलतें मिलेंगी, ये नेमतें मिलेंगी, उसने कहा कि मैं आपकी खातिर दुनिया की सारी नेमतें छोड़ने को तैयार हूँ, लेकिन आपका साथ नहीं छोड़ूंगा। एक बच्चा था, क्यों उसके दिल में ये मोहब्बत पैदा हुई, इसलिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने उसको मोहब्बत दी, उसके साथ वो मामला किया जो औलाद के साथ किया जाता है। क्या हम अपने खादिमों के साथ, अपने नौकरों के साथ, दुकान पे काम करने वाले बच्चों के साथ या घर में खिदमत करने वाले बच्चों के साथ इस तरह का रवैया अपनाते हैं? हमारे साथ जो बच्चे काम करते हैं, चाहे वो दुकान पे करें, कारखाने में करें, सुबह शाम मालिक को गाली देते रहते हैं, सुबह शाम दिल में मालिक को गाली देते रहते हैं, मालिक का रवैया देखकर, मालिक की सख्ती देखकर, मालिक की बदजुबानी देखकर, मालिक की तौहीन करने के अंदाज को देखकर, मालिक के जलील करने के तरीके को देखकर, सुबह शाम आप चाहे जायज़ा ले लीजिए, अगर आप मालिक हैं किसी कारखाने के, किसी फैक्ट्री के, तो आप किसी और से पूछ लीजिए कि आपकी फैक्ट्री में काम करने वाला वो बच्चा आपके बारे में बाहर क्या कहता है, कभी तारीफ नहीं करेगा, क्योंकि हम वो मोहब्बत नहीं दे रहे हैं, वो अखलाक नहीं दे रहे हैं, वो प्यार नहीं दे रहे हैं, वो उल्फत नहीं दे रहे हैं, वो शफकत उसके साथ नहीं कर रहे हैं, तो हम तो खुद अपने धड़े को काट रहे हैं, अपने जिस्म के टुकड़े कर रहे हैं, हम तो खुद बांट रहे हैं अपनी कौम को, हम अपने बच्चों को अपने नहीं बना पा रहे हैं, दूसरों को हम क्या बनाएंगे। तो ये चीज़ें ऐसी हैं
کہ ان کو بھی اپنانے کی ضرورت ہے، اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں جو اخلاق ملتے ہیں، وہ اخلاق ایسا نمونہ ہیں کہ آج اس ملک میں اگر وہ اخلاق اپنا لیے جائیں تو کسی میڈیا کی ضرورت نہیں، کسی تحریک کی ضرورت نہیں، کسی تنظیم کی ضرورت نہیں، کسی دعوت کی ضرورت نہیں۔ ایک ایک مسلمان اپنے عمل سے دین کی دعوت کا سراپا، مطلب دین کی دعوت اپنے عمل سے پیش کر دے گا، اور جو ماحول ہے وہ ماحول بدل جائے گا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو کی زندگی میں جو واقعات پیش آئے، اس وقت موجودہ صورتحال میں وہ واقعات ہمارے لیے واقعی ایک نمونہ ہیں۔ ادھر نماز کو لے کر بڑے واقعات ہوئے، مثلا دلی میں واقعہ پیش آیا کہ ایک شخص نماز ہو رہی ہے، سڑک پہ نماز لوگ پڑھنے لگے تو ایک پولیس والے نے پیچھے سے لات ماری، بہت ہنگامہ ہوا۔ اب آپ ذرا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو سوچئے، آپ حرم شریف میں نماز پڑھ رہے ہیں، سجدے میں چلے گئے، اونٹ کی اوجھڑی آپ کے کندھے پر سجدے کی حالت میں رکھ دی گئی۔ اونٹ کی اوجھڑی کا وزن بکرے کی نہیں تھی، خرگوش کی نہیں تھی، اونٹ کی تھی، اور کہا گیا کہ تازہ جو ذبح ہوا ہو اس کی اوجھڑی لے آؤ۔ ابو جہل وہاں بیٹھا ہوا ہے، امیہ بن خلف وہاں بیٹھا ہوا ہے، ایسے ہی اور سب اس طرح کے لوگ، سردار قسم کے، خبیث ترین روئے زمین پر جو رہے ہوں گے وہ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر، اور اونٹ کی اوجھڑی لا کر آپ کے اوپر لاد دی جاتی ہے، اس کے وزن سے آپ سجدے سے اٹھ نہیں پا رہے ہیں، اٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک طرف وہ لات رکھی ہے جو دلی میں ماری گئی، دوسری طرف اونٹ کی یہ اوجھڑی رکھی ہے۔ واقعہ پیش آیا کہ نہیں آیا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو خبر ہوتی ہے، وہاں پر بھی دیکھیے حضرت عروہ بن مسعود موجود ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں تڑپ کر رہ گیا کہ کیسے آپ کے کندھے سے وہ اوجھڑی ہٹا دوں، لیکن نہیں ہٹا سکتا تھا کیونکہ مجھے پکڑ رکھا تھا، میں جا نہیں سکتا تھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آتی ہیں، سوچیے بیٹی کا کیا حال ہو رہا ہوگا، باپ کو اس حال میں دیکھ کر کہ سجدے میں پڑا ہے، اٹھنا چاہ رہا ہے نہیں اٹھ پا رہا ہے۔ وہ آتی ہیں آپ کے کندھے سے اس اوجھڑی کو ہٹاتی ہیں اور رکھتی ہیں۔ یہ واقعہ آج کی ملک کی صورتحال میں کیا ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے؟ کس صبر کی دعوت دے رہا ہے، کس تحمل کی دعوت دے رہا ہے؟ یہ صبر پیدا کرنے کی ضرورت، یہ تحمل پیدا کرنے کی ضرورت، چیخنے چلانے سے کام نہیں چلے گا۔ آپ دیکھیے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے نمونہ چھوڑا کہ نہیں چھوڑا، کہ نماز کی حالت میں اس طرح آپ کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے، پھر ٹھٹے لگائے جا رہے ہیں، قہقہے لگائے جا رہے ہیں، آپ کی اس تکلیف پر خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے، کہ آج یہ نہیں ہو رہا ہے۔ آج جو ہو رہا ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ ہوا ہے۔ طائف میں کیا ہوا آپ کے ساتھ، آپ کے قدم مبارک لہو لہان ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ آج کس کے پتھر مارے جا رہے ہیں؟ کوئی مسلمان نہیں بتا سکتا کہ سڑک پہ چل لاؤ اور پیچھے سے لوگ پتھر ماریں۔ ایک آدھ واقعات ہوئے کہ دو چار آدمی آئے جان لے لی، لیکن ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوگا کہ پتھر پاؤں پہ مار مار کر پاؤں کو اتنا زخمی کر دیا جائے کہ لہو لہان ہو جائیں، آپ کی چپل خون سے تر ہو جائے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا کہ نہیں آیا؟ کہ آج کے موجودہ حالات میں یہ واقعہ ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے؟ دین کے راستے میں یہ تکلیفیں اٹھانی ہیں، تبھی تو اجر و ثواب ہے، بغیر تکلیف کے آپ کو کیسے اجر مل جائے گا؟ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کے یہ واقعات ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے کیا؟ کہ آج جو واقعات پیش آ رہے ہیں، ہم ہنگامہ کر رہے ہیں، چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، پریشانی کا اظہار کر رہے ہیں، رو رہے ہیں، گا رہے ہیں، مایوس ہو رہے ہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام تو مایوس نہیں ہوئے، بلکہ فرشتے نے جب آ کر کہا کہ اگر آپ کہیں تو یہ دونوں پہاڑوں کو ملا دیں، ان کا سرما ہو جائے گا، ہم ہوتے تو فوراً کہتے جلدی ملاؤ، جلدی ملاؤ تاکہ ان کا سرما ہو، قصہ پاک ہو، کیونکہ ہمارے اندر وہ جذبہ نہیں ہے، وہ دین نہیں ہے، دین کی وہ تڑپ نہیں ہے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا نہیں، ملا دو گے تو یہ سب ختم ہو جائے گا معاملہ ہی، مجھے، میں تو دیکھ رہا ہوں کہ ان کے بچوں میں مسلمان پیدا ہوں گے، ان کی اولاد میں صاحب ایمان لوگ ہوں گے۔ یہ آپ کے اندر جو جذبہ تھا، وہ جذبہ آج اس کا اگر سواں حصہ بھی ہو جائے، ہزارواں حصہ بھی ہو جائے، تو شاید اس ملک کے حالات بدل جائیں۔ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں یہ جو واقعات پیش آئے، طائف والا واقعہ، اوجڑی والا واقعہ، ابو لہب کون تھا،
कोई गैर नहीं था। आज हम अपनों से भी परेशान नज़र आते हैं, वो तो आपके सगा चचा था, और सिर्फ चचा ही नहीं आपका पड़ोसी था। उसकी बीवी उम्मे जमील इंतहाई दुश्मन, आपके घर में कूड़ा डाल रही है। अपने घर का जो कूड़ा निकला वो कहाँ डाला जा रहा है? नबी अलैहिस्सलाम के घर में डाला जा रहा है। तो आज अगर हमारा कोई पड़ोसी हमारे साथ ये सलूक करता है तो जहन में लाइए कि नबी अलैहिस्सलाम के जो पड़ोसी था, जो आपका चचा भी था, वो आपके घर में क्या मामला कर रहा है। तो आपका अगर पड़ोसी ख़राब है और आपके साथ ये बदसलूकी करता है तो यकीन कर लीजिए कि अगर ये वाकया आप अपने जहन में ताज़ा कर लेंगे तो आपका सारा दर्द दूर हो जाएगा, बल्कि खुशी होगी कि ये तो आका के साथ किया गया, ये तो हमारे नबी के साथ किया गया, ये तो महबूब रब्बिल आलमीन के साथ किया गया, तो हमारी क्या औकात, हमारी क्या हैसियत। और फिर कोई गैर नहीं कर रहा है, चचा कर रहा है, जिससे तो बड़ी उम्मीदें रही होंगी आपको कि ये तो साथ देगा, ये मेरे लिए खड़ा होगा, ये मेरा मुआविन निकलेगा, लेकिन वही सबसे बड़ा दुश्मन। आपके साहबजादे का इंतकाल होता है, बड़े से बड़ा सख्त दिल भी क्या होता है, पसीज जाता है। आज इस मुल्क के हालात इतने ख़राब हैं, लेकिन खुदा नखासा किसी बच्चे का इंतकाल होगा तो आपके पड़ोस में रहने वाला कोई गैर मुस्लिम उस पर हंसेगा नहीं, कहकहे नहीं लगाएगा, दिल में चाहे खुश हो लेकिन आकर सदमे का इजहार करेगा, ताज़ियत करेगा। लेकिन सोचिए, नबी अलैहिस्सलाम के बेटे का इंतकाल हो रहा है और अबू लहब हंसता हुआ कहकहे लगाता हुआ जा रहा है, मुबारकबाद दे रहा है काफिरों को, भाई मुबारक हो मुबारक हो, ख़त्म हो गई नस्ल मोहम्मद की, छुट्टी मिली। आपके साथ ऐसा हुआ है कभी? क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं? वो दुश्मनी जो नबी अलैहिस्सलाम के साथ की गई, हम उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। आज जिस दुश्मनी का हम बहुत रोना रोते रहते हैं, अरे इतनी दुश्मनी, इतनी दुश्मनी, अबू लहब की दुश्मनी, अबू जहल की दुश्मनी, उमैया बिन खल्फ की दुश्मनी, और जो मक्के के सरदार थे कुरैश के उनकी दुश्मनी, उसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते हैं। लेकिन ये सारे वाकयात नबी अलैहिस्सलाम ने कितने सब्र के साथ, कितने हिल्म के साथ और कितनी बर्दाश्त के साथ, कितने तहम्मुल के साथ ये सारे वाकयात आपने बर्दाश्त किए, क्या इसमें हमारे लिए नमूना नहीं है? तो नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को इस नज़र से भी देखना चाहिए। आप बहसियत इंसान के आपने कितनी तकलीफ़ें उठाईं, कितनी परेशानियाँ उठाईं, कितनी आपको फ़िक्र थी अपनी उम्मत की। आपके बारे में आता है कि कान दा इमल फ़िक्री मुतवासिल अहज़ानी दा इमल फ़िक्र, कि आप हमेशा गमगीन रहते थे, हमेशा फ़िक्रमंद रहते थे। हम में से आप में से कौन फ़िक्रमंद रहता है, कौन गमगीन रहता है? अगर रहता भी है तो अपने लिए रहता है, अपनी औलाद के लिए रहता है। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत के लिए फ़िक्रमंद रहते थे, वो गैर मुस्लिमों के की मतलब इस्लाम दुश्मनी को लेकर फ़िक्रमंद रहते थे। और इसलिए नहीं कि उनकी इस्लाम दुश्मनी से आपको परेशानी थी, तकलीफ़ थी, इसलिए कि ये जहन्नम में जाएंगे, ये जहन्नम में जाएंगे, ये जलेंगे, ये हमदर्दी, ये तड़प, ये कहाँ नज़र आती है हमें? हम में से बड़े से बड़ा दाई भी अपने अंदर ये तड़प महसूस नहीं करेगा, ये जज्बा नहीं देखेगा। दावत देगा, सुबह शाम दावत की बातें करेगा, लेकिन दिल की वो बेचैनी जो नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में मिलती है, नज़र आती है, एक बड़े से बड़ा दाई भी एक मिसाल नहीं पेश कर सकता कि एक रात भी उसके अंदर वो बेचैनी पाई गई हो, चाहे जितना बड़ा दावत के मैदान का वो खिलाड़ी हो। लेकिन वो कैफियत, वो दर्द, वो फ़िक्र, वो परेशानी, वो बेकरारी, वो तड़प जो नबी अलैहिस्सलाम के अंदर पाई जाती थी, एक मुसलमान के अंदर नहीं पाई जा रही है। बातें बहुत आदमी कर सकता है, दावे बहुत कर सकता है, लेकिन सीरत की रोशनी में देखे कि वो कितना कितना उस पर अमल कर रहा है, कितना वो नबी अलैहिस्सलाम के करीब जा रहा है, कितनी वो आपकी ज़िंदगी से रोशनी लेने की कोशिश कर रहा है। जब तक हम ये सब नहीं देखेंगे, हम नबी अलैहिस्सलाम की सीरत का तस्करा सुनने के बाद भी वैसे ही जाएंगे जैसे कि गोया के हमने सुना ही नहीं। नबी अलैहिस्सलाम के साथ जो लोग रहते थे, हकीकत में उन्होंने आपकी ज़िंदगी को नमूना बनाया, उन्होंने आपकी तालीमात पर अमल किया। ग़ज़वे अहज़ाब के मौके पर नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु को भेजा कि ज़रा जाओ काफिरों के लश्कर में,
देखो क्या तैयारी उन्होंने की है, उनके हथियार कैसे हैं, कितने हैं, कितनी उनकी तादाद है, क्या उनके इरादे हैं, कब हमला करना चाहते हैं, ज़रा जाकर ये जायज़ा लेकर आओ। एक जासूसी के जासूस बनाकर आपने भेजा, और साथ साथ ये नसीहत की कि देखो सिर्फ देख कर चले आना, कुछ करना नहीं। ये वाकया मैं इसलिए सुना रहा हूँ, अमल किस तरह होता है, अमल की कैफियत क्या होती है। गए देखा एक जगह, हज़रत अबू सुफियान जो उस वक्त तक इस्लाम नहीं लाए थे, वो एक जगह बैठे हाथ ताप रहे हैं। बस इनके दिल में ख़्याल आया कि वो तो सिपे सालार कमांडर हैं काफिरों की फ़ौज के, और मेरे पास तीर भी है, कमान भी है, बड़ा अच्छा मौका है। कमान उन्होंने निकाली, तीर उसमें लगाया और निशाना लिया कि अबू सुफियान को मार देंगे तो जंग जीत लेंगे। और बात सही है, आप मुखालिफ फ़ौज के कमांडर को मार दें तो जंग तो आपने जीत ली, उनकी हिम्मतें पस्त हो जाएंगी और वो गोया मायूस हो जाएंगे। लेकिन अचानक ख्याल आया कि नबी अलैहिस्सलाम ने कहा था कुछ करना नहीं, कोई कार्रवाई नहीं करना, बस देख के चले आना। बस ये ख्याल आना था कि तीर को थैले में डाला, कमान को फिर कंधे पे लटकाया, वापस आ गए। आप थोड़ी देर के लिए अपने को रख के सोचिए, अगर हमसे हम होते और ये वाकया होता तो हम 10 तावीलें करते। अरे इससे अच्छा मौका ही नहीं, नबी अलैहिस्सलाम यहाँ तो है नहीं, आपको क्या पता, और जब हम जाकर आपको बताएंगे तो आप भी यही कहेंगे बड़ा अच्छा मौका था, तुमने क्यों नहीं मार दिया, क्यों नहीं तीर चला दिया, इतना मौका तुमको अच्छा मिला तुमने उसको गंवा दिया, तुम तो बड़े बेवकूफ़ हो। इस तरह की बातें हमारे जहन और दिमाग में आती कि ना आती, और ये सब बातें जब हमारे दिमाग में आती तो हम तीर चला भी देते, ये सोच कर के अल्लाह के रसूल तो खुश होंगे। लेकिन वहाँ क्या है, वहाँ हमें कुछ देखना ही नहीं है, हमें सबब नहीं देखना, कोई तौजीह नहीं करना, कोई वजह तलाश नहीं करना, हमें तो बस आपके हुक्म पर अमल करना है, चाहे हमारी अक्ल कबूल करे या ना करे, हमारे नज़दीक आपकी राय गलत ही क्यों ना हो तब भी हमको मानना है। ये मिजाज था सहाबे कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का, चुनाचे वो वापस आ गए। सबक है कि नहीं इसमें, कि नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस हम पढ़ते हैं, बहसे करते हैं, अरे जो आपने फरमा दिया आँख बंद करके अमल करो तभी नतीजा निकलेगा सही। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला एक बार मगरिब की नमाज़ में वज़ू कर रहे थे, वज़ू करने के बाद खड़े हुए, पानी पिया वज़ू किया बचा हुआ, और उसके बाद मुस्कुराए। अजीब गरीब वाक़ियात हैं, जो और लोग थे उन्होंने कहा भाई आप मुस्कुराए क्यों, मुस्कुराने की वजह क्या, जवाब दिया कि मैंने एक मरतबा नबी अलैहिस्सलाम को वज़ू करने के बाद खड़े होकर पानी पिया पीते हुए देखा और मुस्कुराते हुए देखा, बस मैं भी मुस्कुरा रहा हूँ। यानी आपको मुस्कुराते हुए देखा, मुस्कुराने की वजह क्या है उस पर गौर करने की ज़रूरत ही नहीं है, यह है अमल। आप मुस्कुराए हम भी मुस्कुरा रहे हैं, आप रोए हम भी रोने लगेंगे, आप हंसेंगे हम भी हंसने लगेंगे, आप चलेंगे हम भी चलने लगेंगे। हमें ये जानने की ज़रूरत नहीं कि क्यों ये कर रहे हैं हम, आप क्यों की फिक्र में लग जाते हैं, क्यों क्यों क्या वजह है, क्यों ऐसा हो रहा है। बस यहीं से जो है लगता है कि मोहब्बत कमी, अगर सच्ची मोहब्बत है तो महबूब की बात पर आदमी क्यों नहीं करता है, महबूब की फरमाइश है हमें पूरी करना है, महबूब की चाहत है हमें अमल करना है। लोगों ने तख्त ताज छोड़ दिए, एक औरत की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर हुकूमतें छोड़ दी, इख्तदार छोड़ दिया, तख्त छोड़ दिया, बड़ी से बड़ी कुर्बानी दे दी सिर्फ एक औरत की मोहब्बत में, तो वो सच्चा था या हम सच्चे हैं। आप तो फरमाते हैं कि मेरी आंखों की ठंडक नमाज है, क्या हम पाबंदी करते हैं, आपने फरमाया जो जानबूझ के नमाज छोड़ दे गोया उसने कुफ्र किया, क्या ये जज्बा ये कैफियत हमारे अंदर पैदा हो सकती है, नहीं हो सकती है। बहुत आसानी के साथ ये सारे वाकयात होते हैं। आपने फरमाया कि जब मैं देखता हूँ कि आदमी बैठा हुआ है मस्जिद नहीं जा रहा है तो मेरा दिल चाहता है कि जाकर उसके घर में आग लगा दूँ, इतनी आपको सख्त नफ़रत, और वो नफ़रत वाला काम हम कर रहे हैं तो कहाँ गई मोहब्बत,
کیوں کہتے ہیں کہ ہم محبت کرتے ہیں جبکہ ہم کہیں سے بھی محبت نہیں کر پاتے، کہیں سے بھی ہم اپنی محبت کو ثابت نہیں کر سکتے. حضرت ماخل بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ، سنیے، دعوت ہو رہی ہے، ایران کے لوگ بھی ہیں، روم کے لوگ بھی ہیں، بڑے بڑے سردار ہیں، بڑے بڑے رئیس ہیں، بڑے بڑے دولت مند ہیں، وہ بھی بیٹھے ہوئے کھانا کھا رہے ہیں، ان کے ہاتھ سے لقمہ گرتا ہے زمین پر، وہ کیا کرتے ہیں؟ لقمہ اٹھاتے ہیں، پوچھتے ہیں، منہ میں ڈالنے جا رہے ہیں کہ بغل میں ایک صاحب نے پوچھا، یہ کیا کر رہے ہو؟ یہ لوگ کیا کہیں گے کہ مسلمان اتنے مطلب بھوکے، مسلمان اتنے بے حیثیت کہ زمین پر گرا ہوا لقمہ وہ بھی کھا رہے ہیں؟ بڑے حریص، بڑے حوث رکھنے والے کھانے کی، بڑے بھوکے، لگتا ہے کئی دن سے کھانا ہی نہیں ملا، کہ زمین پر پڑا ہوا نوالا وہ کھا رہے ہو؟ کیا جواب دیا؟ کیا جواب دیا؟ اترک سنت حبیبی لہا اولئک الحمقاء، کیا میں اپنے حبیب پاک کی سنت ان احمقوں کی وجہ سے چھوڑ دوں؟ کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لقمہ گر جا تو صاف کر کے کھا لو، اور ہم ان کا لحاظ کریں، ان رئیسوں کا، ان سیٹھوں کا، ان دولت مندوں کا، ان گھٹیا ترین انسانوں کا، اور اپنے نبی کی سنت کو چھوڑ دیں؟ تو یہ کہاں چیزیں ملتی ہیں؟ صحابہ کرام کی جماعت جب جنگ میں جاتی تھی تو ایک معمول تھا کہ جب رات میں قیام کرتے تھے تو تھوڑا بکھر جاتے تھے، پھیل کر، کچھ کچھ ادھر، کچھ ادھر، کچھ ادھر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب معمول معلوم ہوا تو آپ نے کہا کہ بھائی ایک جگہ رہا کرو، بس اتنا ہی کافی تھا. اس کے بعد ایسا سمٹ کر ایک جگہ بیٹھتے تھے کہ ایک چادر اگر تان دی جاتے سب اسی کے اندر آ جاتے تھے. یہ نہیں کہا کہ صاحب اس میں حکمت یہ ہے، اس میں فائدہ یہ ہے. بکھرنے میں فائدہ یہ ہے کہ دشمن کا حملہ ہوگا تو ایک پر ہوگا، دوسرا گروہ محفوظ رہے گا، اکٹھا رہیں گے تو ایک ساتھ وہ سب کو ختم کر دے گا. یہ کسی کے دماغ میں اس طرح کے خیالات نہیں آتے تھے. آپ نے فرما دیا بس اسی میں ہمارا فائدہ ہے، اسی میں ہماری بھلائی ہے. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام، ایسے ہی ایک صحابی محمد بن اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ پہنچے، پہنچنے کے بعد اپنے گھر چلے گئے، چادر اوپر کی اتاری، اچانک خیال آیا کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ جو بھی مدینہ منورہ جائے سب سے پہلے جا کر مسجد نبوی میں نماز پڑھے، اس کے بعد گھر جائے. سارے کام چھوڑ کر پہلے دوڑتے ہوئے گئے مسجد نبوی، نماز پڑھی دو رکعت، اس کے بعد پھر آئے، ورنہ یہ کہتے چلو بعد میں کر لیں گے. یہ جب تک یہ مزاج نہ بنے جو صحابہ کرام کا مزاج تھا، تب تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت پر عمل کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں. آپ نے جو چیزیں ہیں، آپ نے کیا فرمایا، راستے میں کوئی تکلیف پہنچانے والی چیز پڑی ہو تو کیا کرو، ہٹا دو. اماطۃ الاذی عن الطریق صدقہ، کہا کہ نہیں کہا. ہم کیا کرتے ہیں، ہم تو اور ڈال دیتے ہیں گھر کے دروازے کے آگے، پولیتھین میں کوڑا بھرا یوں ہی پھینک دیا، یا اوپر کھڑکی سے پھینک دیا. یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں ہٹاؤ، ہم کہہ رہے ہیں نہیں، ہم تو ڈالیں گے. پھر ہم امید کرتے ہیں کہ آپ فائدہ پہنچے گا ہمیں، یہ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ سوچئے، آپ کہہ رہے ہیں ہٹاؤ اور ہم ڈال رہے ہیں. ایک ہوتا ہے بات نہ ماننا، مطلب عمل نہ کرنا، ایک ہوتا ہے گستاخی کرنا، ایک ہوتا ہے نافرمانی کرنا. ہم نافرمانی کر رہے ہیں، ہم بغاوت کر رہے ہیں، ہم اعلان جنگ کر رہے ہیں. ہم تو اپنی زبان سے کہ اپنے عمل سے ہی چلا چلا کر کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کی بات نہیں مانیں گے. آپ کہتے ہیں ہٹاؤ، ہم کہتے ہیں ڈالیں گے، اور ہم ڈال لیں جو کر سکتے ہو کر لیجیے. آپ یہ کس کی بغاوت کر رہے ہیں، کس کے خلاف آپ یہ کام کر رہے ہیں؟ ہم میں سے بہت سے لوگ نہیں جانتے کہ اس میں یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا یا نہیں فرمایا، لیکن آج تو آپ لوگ جان گئے. تو اب اگر یہ جاننے کے بعد کوئی شخص کوڑا پھینکتا ہے، بائک ایسی جگہ کھڑی کر دیتا ہے کہ چلنے والے کو پریشانی ہو رہی، مورنگ آتی ہے بھی سڑک پہ ڈھیر کر دیتا ہے، اینٹوں کا ڈھیر لگا دیتا ہے، چلنے والے دشواری میں پڑ رہے ہیں، ٹریفک جام ہو رہا ہے، تو وہ سمجھ لے کہ وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے خلاف بغاوت کر رہا ہے. بغاوت کر کے جو گھر وہ بنا رہا ہے، کیا اس میں برکت ہوگی؟ کیا اس میں خدا کی رحمت کا نزول ہوگا؟ کیا وہ پائیدار ہوگی؟
کیا وہ عمارت مستحکم ہوگی جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بغاوت کر کے تعمیر کی گئی ہو؟ اب اگر گھر گر جاتا ہے یا بلڈوزر چلا دیا جاتا ہے تو ہم بہت چیختے چلاتے ہیں، بلڈوزر چلنے کے اسباب ہیں، بلڈوزر یوں ہی نہیں چل رہا ہے، حرام کمائی سے آپ نے بلڈنگ بنائی، ھذا من فضل ربی لکھ دیا، کیا مذاق ہے؟ یہ مذاق ہی کہ نہیں ہے؟ سود لیا، رشوت لی، اس کا پیسہ مارا، اس کی زمین ماری، اس کو یہ دھوکہ دیا، اس کے ساتھ وہ فراڈ کیا، جعلی کاغذات بنوائے، سارے کام کر لیے، اس کے بعد ایک حویلی کھڑی کر دی اور بڑا سا پتھر لگایا، ھذا من فضل ربی، کہ یہ سب میرے رب کا فضل ہے، یہ رب کا فضل ہے، یہ شیطان کا فضل ہے۔ اسی میں لوگوں نے ایک لطیفہ بنایا کہ ایک صاحب، ایک شیطان جو ہے گزرا تو وہ دیکھ کے رونے لگا، جب اس سے پوچھا گیا بھائی کاہے کو رو رہے ہو، اس نے کہا کہ سارے راستے تو میں نے بتائے، ساری مدد میں نے کی، رشوت میں نے دلوائی، سود میں نے دلوایا، فراڈ کے راستے میں نے بتائے، چار سو بیسی کے طریقے میں نے اس کو سکھائے، میرے بتائے ہوئے راستے پر چل کر آج اس کا یہ مکان بنا اور یہاں پر لکھ دیے گئی سب میرے رب کا فضل ہے۔ ارے یہاں پر لکھنا چاہیے تھا ھذا من فضل الشیطان، یہ سب میرے شیطان کا فضل ہے۔ تو شیطان تک رو رہا ہے ہماری حرکتوں کی وجہ سے، ہم اس کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں، اس کو بھی بیوقوف بنا رہے ہیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ یا سیرت پر کی جانے والی تقریریں یا سیرت پر کی جانے والی گفتگو کو اس نظر سے بھی دیکھنے کی ضرورت ہے، آپ کی زندگی کے وہ اخلاقی پہلو جو ہر جگہ نظر آتے ہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ آپ کے بارے میں آتا ہے کبھی آپ نے کسی خادم کو نہیں مارا، کبھی کسی عورت پر ہاتھ آپ نے نہیں اٹھایا، آپ نے کبھی کھانے کی برائی آپ نے نہیں کی۔ ہمارا گھر میں معاملہ کیا ہوتا ہے، ذرا سا نمک تیز ہو جائے، مرچا تیز ہو جائے، مسالہ تیز ہو جائے تو گھر سر پہ اٹھا لیا جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا ایسا کرتے تھے؟ کبھی بھی آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے کبھی کسی کھانے کی برائی نہیں کی۔ تو گھر میں اہلیہ یعنی بیویوں کے ساتھ جو سلوک آپ کرتے تھے، محبت کا، پیار کا، آپ سوچئے ذرا، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ کی شادی ہوئی، کتنی بڑی تھیں آپ سے وہ، کتنی بڑی تھیں؟ ارے 15 سال سے اوپر بڑی تھیں وہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے شادی ہوتی ہے، وہ آپ سے کتنی چھوٹی تھی؟ یہ دو مثالیں یوں ہی نہیں ہیں، ایک طرف اپنی سے بڑی اور بہت بڑی عمر کی خاتون سے شادی کرنا، دوسری طرف اپنی سے اتنی چھوٹی لڑکی سے شادی کرنا اور اس کے بعد دونوں کے ساتھ اس طرح پیش آنا، ایسا رویہ رکھنا کہ وہ بھی خوش یہ بھی خوش۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے معاملہ کرنے میں آپ کو بہت اوپر اٹھنا پڑتا ہوگا، آپ چھوٹے تھے وہ بڑی تھیں۔ حضرت عائشہ کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ معاملہ کرنے میں بہت نیچے آنا پڑتا ہوگا، تبھی تو آپ ان کو کھیل دکھانے لے جاتے تھے، آپ آڑ میں کھڑے ہو جاتے تھے وہ پیچھے سے کھیل دیکھتی تھیں، آپ ان کو سیاحت کے لیے ایسے مقامات پر بھی لے گئے ہیں جہاں پر ان کا دل بہلے، کیونکہ وہ چھوٹی تھیں، کم عمر تھی، ان کے جذبات تھے، ان کی خواہشات تھیں، ان کی کچھ آرزوئیں تھیں، تو آپ نے ان کے ساتھ وہ معاملہ نہیں کیا جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ معاملہ تھا، آپ نے ان کی عمر کا خیال رکھا، ان کے جذبات کا خیال رکھا، اور وہاں پر ان کے جذبات کا خیال رکھا، ان کے مزاج کا آپ نے خیال رکھا، ان کی عمر کے مطابق آپ نے ان کے ساتھ معاملہ کیا، سلوک کیا۔ کیا ہم اپنی بیویوں کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرتے ہیں؟ ہم میں سے کس کی بیوی ہے جو اس سے خوش ہے؟ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک نہیں اتنی بیویاں اور سب آپ پر فدا اور قربان، اور ہمارا معاملہ کیا ہے کہ ہر بیوی اپنے شوہر سے ناراض، ہر بیوی اپنے شوہر سے بیزار، یہاں تک کہ اپنے شوہر میں وہ کوئی اس کو کوئی اچھائی نظر نہیں آتی۔ ایک لطیفہ سنایا جاتا ہے، لیکن یہ لطیفہ بھی بڑا سبق آموز ہے، کہ ایسے ہی ایک بزرگ تھے، ان کی بیوی کا بھی معاملہ یہی تھا، کیونکہ وہ بھی باہر وقت دے رہے ہیں، دعوت کے کام میں لگے ہوئے ہیں، چلے پہ چلے ان کے لگ رہے ہیں، دوسروں کو نصیحت ہو رہی ہے، اپنے مریدوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، گھر کے لیے وقت نہیں ہے،
اور آتے ہیں تو گھر میں بھی پیر بن کے رہتے ہیں، جبکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا معاملہ کیا تھا، آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ اپنی چپل خود ٹاکتے تھے، اپنے کپڑے میں رفو خود کرتے تھے، اپنی بکری کا دودھ خود دوتے تھے، اپنے سارے کام کاج خود کرتے تھے، اور اپنی بیویوں کا تعاون کرتے تھے۔ آج کوئی پیر، کوئی شیخ، کیا اپنے گھر میں اس طرح رہتا ہے؟ وہ اپنی بیوی کے ساتھ بھی پیروں مریدوں جیسا معاملہ کرنے لگتا ہے، کیا بیوی یہ پسند کرے گی؟ تبھی ایک لطیفہ سنایا جاتا ہے کہ ایک صاحب اڑتے ہوئے جا رہے تھے، مطلب ایک پیر اپنی بیوی کے تان و تشنی سے عاجز آ کر انہوں نے اپنی کرامت دکھلائی کہ گھر کے اوپر سے اڑتے ہوئے گزرے۔ اب جب شام کو گھر آئے چلتے ہوئے، تو بیوی نے کہا دیکھو ایک وہ بزرگ تھے، وہ اڑ کر جا رہے تھے، اور تم ہو کہ چلتے ہوئے آ رہے ہو۔ انہوں نے کہا وہ میں ہی تھا۔ کہا تبھی ٹیڑے ٹیڑے اڑ رہے تھے۔ یہ کیوں؟ کہ وہ شوہر کو کسی طرح بھی مطلب برداشت ہی نہیں کر پا رہی ہے، اس لیے کہ اس کا رویہ خراب ہے۔ بیوی کے ساتھ جو معاملہ ہونا چاہیے، پیار کا، محبت کا، الفت کا، خیرخواہی کا، وہ ہم آپ نہیں کرتے ہیں۔ ہم باہر اچھے ہیں، اپنے گھر میں اچھے نہیں ہیں۔ اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کیا فرماتے ہیں، تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہو۔ ہم باہر والوں کے لیے، اور آپ نے یہ بھی فرمایا اور میں اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہوں، کہاں گئی ہماری اس پر عمل کہاں ہے؟ ہم باہر والوں کے لیے اچھا بننے کی کوشش کرتے ہیں، گھر والوں کے لیے اچھا نہیں بننا چاہتے، نہ اچھا بننے کی فکر کرتے ہیں۔ بہرحال وقت ہو گیا اذان کا، انشاءاللہ امید ہے کہ جو باتیں آپ کے سامنے رکھی گئیں یہ سب باتیں وہ ہیں جو عمل سے تعلق رکھتی ہیں۔ اگر ان پر عمل کرنے کی کوشش کی جائے گی تو نہ صرف یہ کہ آپ کے حالات بدلیں گے، آپ کے گھر کے حالات بدلیں گے، اس ملک کے حالات بدلیں گے، اور جو نفرت کے جو بادل ہیں جو لگتا ہے کہ وہ کبھی چھٹیں گے نہیں، انشاءاللہ وہ گھنٹوں میں کیا منٹوں میں غائب ہو جائیں گے، بشرطے کہ ہم نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ان تعلیمات کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیں اور کوئی لمحہ بھی ایسا نہ گزاریں جو سنت کے خلاف ہو۔ ہر یعنی ہماری زندگی کے ہر موڑ پر سنت ہماری رہنمائی کرتی نظر آتی ہے، اسی لیے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو نبوت کی اس پوری مدت میں ہر اس معاملے سے گزارا گیا جس سے کوئی بھی انسان، جو کسی بھی انسان کو پیش آ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دوسرے راستے سے بھی گزار سکتا تھا، لیکن آپ کے بیٹے کا انتقال ہوتا ہے، آپ کی بیٹیوں کا انتقال ہوتا ہے، آپ کی بیویوں کا انتقال ہوتا ہے، نہ جانے کتنے صدمے آپ نے جھیلے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ صدمے ہم کو اور آپ کو بھی پیش آتے ہیں۔ تو ان صدموں کے موقع پر ہمارا طریقہ کیا ہونا چاہیے، ہمارا عمل کیا ہونا چاہیے؟ خوشی کے موقع پر عمل کیا ہو، صدمے کے موقع پر عمل کیا ہو، باہر والوں کے ساتھ ہمارا معاملہ کیا ہو، گھر والوں کے ساتھ ہمارا معاملہ کیا ہو، یہ سر زندگی کے ہر پہلو اور ہر موڑ اور ہر معاملے میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت ہماری رہنمائی کرتی نظر آتی ہے، بشرطے کہ ہم عمل کرنا چاہیں اور اس کو اختیار کرنا چاہیں۔ میں ان چند باتوں پر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ماشاء اللہ، اور بہت سے ہم مستفید ہو رہے تھے۔